बहरिया टाउन खत्म हो जाएगा और बहरिया टाउन मलिक डेवलपमेंट अथॉरिटी को दे दिया जाएगा, क्योंकि बहरिया टाउन ने अभी पैसे नहीं दिए जिसके उन्होंने वादा किया था और वो 460 अरब रुपया देने में नाकाम रहे हैं। अस्सलामुअलैकुम जनाब, मुदस्सिर इकबाल में आपको खुश आमदीद कहते हैं चैनल में। और बहरिया टाउन से मुतल्लिक बहुत गैर यकीनी की सूरत हाल है। लोग परेशान हैं, जैसे केस खुला है, फिर एनओसी कैंसिल हो गया है, तो जो इन्वेस्टर्स हैं एक तरफ वो परेशान हैं, दूसरी जानिब जो रिहायशी हैं वो परेशान हैं, और तीसरा वो तबका है जो बहरिया टाउन में अपना बिजनेस करता है, यानी जो डीलर्स हैं वो भी परेशान कुछ हैं, और जो वहाँ पर बाकी छोटे मोटे काम करने वाले लोग हैं जिनकी अपनी शॉप्स हैं, जो खाने पीने के जिनके मामलात हैं, वो सब लोग एकदम, क्योंकि लोगों की ज़िंदगी भर की जमा पूंजी लगी है और लोग पूरा स्टेक है कि किसी ने अपार्टमेंट बुक करवाए हैं, किसी के पास दुकानें हैं, किसी के पास बिजनेस चल रहा है, किसी के अपने फ्लैट हैं, किसी के अपने घर बनाने की इस वक्त प्रोग्रेस में चल रहे हैं। तो सब लोग ये परेशान हो गए हैं कि अब बहरिया टाउन ख़त्म हो जाएगा और बहरिया टाउन मलिक डेवलपमेंट अथॉरिटी को दे दिया जाएगा, क्योंकि बहरिया टाउन ने अभी पैसे नहीं दिए जिसके उन्होंने वादा किया था और वो 460 अरब रुपया देने में नाकाम रहे हैं। और अगले महीने अभी आने वाली है समात, और उस पर कोई ऐसा फैसला आ जाए, इससे बेहतर है कि हम यहाँ से औने पौने दामों पे निकल जाएं। तो ये है इस वक्त सिचुएशन लोगों की परेशानी की। अच्छा, परेशानी बजाय बिल्कुल होनी चाहिए, क्योंकि बहरिया टाउन ने जो वादा किया था खुद से, यानी जो एग्री किया था खुद से, वो उनको करना चाहिए था। बहरिया टाउन ने नहीं किया। मलिक रियाज ने जो एग्रीमेंट किया सुप्रीम कोर्ट में वो उन्होंने फुलफिल नहीं किया, वो उनको करना चाहिए था। इसलिए ये केस और ये मामलात उठे, और जो आज इन्वेस्टर्स हैं, वहाँ के रिहायशी हैं, वहाँ के जो स्टेक होल्डर्स यानी कि आम पब्लिक है, वो परेशान नज़र आ रही है। ये बहरिया टाउन का जो एग्रीमेंट है या बहरिया टाउन का जो वादा है वो अभी ये सुप्रीम कोर्ट का नहीं है कि वो वहाँ फुलफिल ना किया गया हो। ये पहले भी लोगों के साथ भी ये हुआ कि जो इफेक्टिव्स थे उन लोगों के साथ भी ये कुछ हुआ कि उनसे पैसे ले लिए गए, उन्होंने पैसे जमा करवा दिए गए। भाई ये कहाँ होता है कि आपने किस्तों पर पैसे वसूल कर लिए और उसके बाद अब आप ये कहते हैं कि वो 17 साढ़े 17 लाख रुपए के बदले में 9 लाख 10 लाख रुपया ले लें। उस दौर का 17 लाख जब सोने और डॉलर की कीमत का आप अंदाज़ा लगा लीजिए। और आज उन लोगों को तो प्लॉट चाहिए था, उन लोगों को उनका अपार्टमेंट चाहिए था, उन लोगों को उनके जो विलाज हैं वो चाहिए, तो उन्होंने तो वो बुक करवाए थे, और अब कोई चीज़ ही नहीं है। अब जनाब मर्जिंग करवा ली जाए, अब जनाब ये चेक जो है वो ले लिया जाए, वो जो डिसऑनर हो रहे हैं, और डिसऑनर चेक पर ही आपको मालूम है कि वो एक मामला हुआ। अब जो पेशरफ्त हुई है आज हम उसके बारे में थोड़ा सा आपको बताएंगे। और कुछ लोग ये जो परेशान हैं कि प्राइवेट बिल्डर्स भी इसका मतलब है काम रोक देंगे, क्योंकि उनको अभी एनओसी कैंसिल हो गया है और उनको भी अब ना वो एडवर्टीजमेंट कर सकते ना सेल कर सकते। तो इसमें आज हम थोड़ा क्लियर करेंगे आपको कि ऐसा है या ऐसा नहीं है। सबसे पहले तो आपको ये बताएं कि अब जो बहरिया टाउन ने खुद मलिक रियाज ने जो 460 अरब रुपए का वादा किया, और उसके बाद अब ये मौक़िफ़ अपनाया गया उनके वकील की जानिब से कि हमें जनाब 17,000 एकड़ नहीं दी गई, 11 या 12,000 एकड़ जगह है। चलें फ़र्ज़ करते हैं कि 17,000 एकड़ नहीं है, तब भी जो 11,000 एकड़ जो नक्शों की मदद से साबित कर दिया कि ये इतनी जगह है, उसकी मद में भी फिर 300 अरब तो देना ही पड़ेगा ना कम से कम। अब ये तो नहीं हो सकता कि आपने 70 अरब दिया और आप कहें नहीं मैं दूंगा ही नहीं। दूसरा मौक़िफ़ जो अपनाया गया वो ये था कि हमें दी जा रही है 2 करोड़ 70 लाख में, वहाँ दी जा रही है 1-2 लाख में पर एकड़, तो ये हमारे साथ ज़्यादती है। ये उस वक्त मौक़िफ़ होना चाहिए था, लेकिन उस वक्त एग्री किया था बहरिया टाउन ने कि हम इतने पैसे देंगे, 460 अरब देंगे। अब सिर्फ एक नुक्ता हो सकता है कि हमें 17,000 एकड़ जगह नहीं दी गई, अब और चीज़ नहीं हो सकती है। बाकी डिफ़ॉल्ट के मामलात शायद सुप्रीम कोर्ट में उस तरह से चीज़ें सामने ना आ सकें। अच्छा, अब इस गैर यकीनी सूरत हाल के अंदर मैंने बारहा ये बात की है कि क्या आपको देखना है बहरिया टाउन की अपनी जो चीज़ें हैं।
اچھا ایک نمبر ون یہاں پر بحریہ ٹاؤن اپنی جو ہے سیل کے حوالے سے بات کریں نا تو وہ تمام انوینٹری سیل کر چکا ہے. اس کے پاس ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ جو وہ نئی سیل کرے. ہاں اکا دکا کچھ چیزیں آئی تھیں PlayStation 4 کے ساتھ یا پھر وہ فارم ہاؤسز نئے لانچ کیے گئے. ادروائز اس وقت بحریہ ٹاؤن اپنی چیزیں جتنی بھی ہیں وہ سیل کر چکا ہے. یہ تو ہے سیل کے حوالے سے NOC کا. اور دوسری بات جو ہے ایڈورٹیزمنٹ, تو اب بحریہ ٹاؤن کراچی کو کون سی ایڈورٹیزمنٹ ہے جس کی اب انہیں ضرورت ہے؟ پرائیویٹ بلڈرز کو تو ضرورت ہو سکتی ہے, بحریہ ٹاؤن کو اب کسی بھی ایڈورٹیزمنٹ کی ضرورت شاید اس طرح سے نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود یہ جو اسکروٹنی کی مد میں 58 کروڑ تھے 58 کروڑ روپے, اب ہماری اطلاعات ہے کہ وہ جمع کروائے جا چکے ہیں سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے اکاؤنٹ میں. تو جب وہ وہاں جمع ہو گئے ہیں, اور یہ اماؤنٹ بھی بہت بڑی نہیں تھی, 58 کروڑ یا 52 کروڑ جو ہے وہ دے دیا گیا تو معاملہ اب حل ہوگا. اصل اماؤنٹ وہ ہے جو 460 ارب روپے کی ہے. اس کے بارے میں بحریہ ٹاؤن جو ہے وہ مان بھی نہیں رہا ہے اور فکر مند بھی ہے, اور اس کی وجہ سے لوگ پریشان ہیں. اچھا بحریہ ٹاؤن میں ایک تو جناب بن رہا ہے رفیع کرکٹ اسٹیڈیم, ایک ان کے بن رہے ہیں اس وقت جو ولاز ہیں وہ ادھر جو 10B کی طرف ہے, پھر وہ بھی تقریباً کمپلیٹ ہو چکے ہیں. پھر ہے بحریہ ہائٹس جو بحریہ کا اپنا ہے. تو یہ تینوں جگہوں پر انشاءاللہ کل ہم جائیں گے, آپ کو وہاں دکھائیں گے کہ یہ کام ہو رہا ہے. تینوں جگہوں پر کام نہیں رکا. کیا وہاں کام رکا ہے؟ نہیں رکا ہے, کام ہو رہا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ ایسے جو معاملات جو ہمیں یوٹیوب پر یا باقی جگہوں پر مل رہے ہیں وہاں پر اس طرح سے نہیں ہیں. اچھا اب جو ہے لوگ بڑی غیر یقینی کی صورتحال میں ہے کہ پرائیویٹ بلڈرز جو ہیں جن کے اپنے چل رہے ہیں, چاہے وہ گھر بنا رہے ہیں, چاہے وہ ہائی رائز بنا رہے ہیں یا دکانیں ہیں, تو کیا ان کو بھی سیل یا ایڈورٹیزمنٹ کے لیے ضرورت ہوگی؟ تو ایسا نہیں. پہلی نمبر پہ تو میں نے جیسے بتایا کہ پیسے جمع ہو گئے ہیں اور اس کے بعد ان کو ضرورت نہیں ہے. دوسرا یہ تمام کے تمام بحریہ ٹاؤن کے مد میں آتے ہیں, تو بحریہ ٹاؤن تو آگے جا کے جواب دہ ہے. یہاں پر جو بلڈنگ جتنے بھی ہیں ان کا اپنی ہر چیز کلیئر ہے, وہاں پر ایسا معاملہ نہیں ہے. ہاں بحریہ ٹاؤن کے اگر نادہندہ ہوں تو وہ الگ معاملہ ہے. پرائیویٹ بلڈرز کو اس چیز سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا ہے. بحیثیت ادارہ بحریہ ٹاؤن کا ایشو ہے, وہ الگ اینٹی ہے, اور جو بحریہ ٹاؤن کے اندر بلڈرز ہیں ان کا الگ معاملہ ہے. تو اس لیے جو یہ غیر یقینی کی صورتحال ہے اس سے آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. اچھا اب ہم کچھ چیزیں فرض کر لیتے ہیں کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ یہ پورا پروجیکٹ اگر حق ملکیت کے ساتھ MDA یعنی کہ ملی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو دے دیتا ہے, بحریہ ٹاؤن کراچی جیسا پروجیکٹ, تو کیا ملی ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں اتنی کیپیسٹی ہے کہ وہ بحریہ ٹاؤن جیسا لائف سٹائل, بحریہ ٹاؤن جیسا پروجیکٹ کو چلانے کی صلاحیت رکھتا ہو؟ یقینی طور پر اس کا جواب نہ ہے. پھر دوسری چیز یہ ہے کہ اگر بحریہ ٹاؤن میں اتنا لمبا چوڑا سٹاف ہے اور وہ بحریہ ٹاؤن کو مینٹین کرتا ہے, وہاں پر جتنی بھی چیزیں ہیں وہ چل رہی ہوتی ہیں, آپ دیکھتے ہیں ہر چیز کلین اور کلیئر جو ہے وہاں چل رہی ہے, اس کا وہ اتنا بڑا سٹاف کیا ملی ڈیولپمنٹ اتھارٹی اپنے پیرول پہ اپنے ساتھ مرج کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے؟ تو میرا تو جواب ہے نہیں. آپ جواب بتائیے کہ کیا ایسا ممکن ہے؟ اچھا اسی بحریہ ٹاؤن کے سامنے ہے DHA سٹی. اب DHA سٹی پچھلے تقریباً 10 سال سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں جیسے بحریہ ٹاؤن ڈیولپ ہو رہا تھا, ہم بھی دیکھ رہے تھے وہاں بھی کام ہو رہا تھا, لیکن آج بھی DHA سٹی سنسان بیابان ہے. بحریہ ٹاؤن اگر بحریہ ٹاؤن کے بقول 11,000 ایکڑ جگہ پر ہے تو DHA سٹی تو 19,000 ایکڑ پر ہے, یعنی وہ اس سے بہت بڑا ہے, آلموسٹ ڈبل کے قریب ہے. تو وہاں تو ابھی بھی سنسان ہے, بیابان ہے, وہاں لوگ آباد نہیں ہو سکے ہیں, نہ ہی وہ اس طرح سے ڈیولپمنٹ سامنے آ چکی ہے. اب DHA والے ڈیلرز بھی کچھ لوگ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ اگر بحریہ ٹاؤن یہ ڈاؤن ہو جاتا ہے, تباہ ہو جاتا ہے, اس کے خلاف کوئی چیز آ جاتی ہے تو DHA کی مارکیٹ جو ہے وہ رائز کر جائے گی اور تمام لوگوں کا رجحان DHA کی طرف ہو جائے گا. تو یہ رجحان میں تھوڑا کلیئر کر دوں, DHA کی طرف رجحان بحریہ ٹاؤن کے تباہ ہونے یا اس کے خلاف فیصلہ آنے سے نہیں ہوگا. یہ کسی بھی سوسائٹی, چاہے وہ DHA ہو چاہے وہ باقی سوسائٹیز ہوں, ان کو وہاں ویسی ڈیولپمنٹ کرنی ہے, ویسا ہی بزنس کر کے دکھانا ہے, ویسے ہی لوگوں کو انگیج کرنا ہے, تب جا کے وہ ڈیولپ ہو سکتے ہیں. ادروائز DHA بہت بڑا ادارہ ہے,
اور وہ واقعی ایک ادارہ ہے، لیکن وہ اگر وہ کامیاب نہیں ہو پائے ہیں تو پھر کسی کے تباہ ہونے سے ان کے آباد ہونے کا جو چانس جو ذہن ہے نا وہ بن نہیں سکتا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے، کوئی بات ہے اور آپ کی رائے کیا ہے اس بارے میں، اس سے بھی آگاہ کیجیے۔ اللہ حافظ۔